والنفاس هو الدم الخارج عقيب الولادة والدم الذي تراه الحامل وما تراه المرأة في حال ولادتها قبل خروج الولد استحاذة وأقل النفاس لا حد له وأكثره 40 يوما وما زاد على ذلك فهو استحاذة. اچھا بھائی ہم نے باب الحیض شروع کیا تھا بھائی، حیض استحاضہ اور نفاس کے مسائل شروع کیے تھے بھائی. صاحب کتاب نے آپ کو سب سے پہلے یہ بتلایا تھا کہ حیض کی کم سے کم مدت کتنی ہے، 3 دن اور 3 راتیں، اور زیادہ سے زیادہ کتنی ہے، 10 دن ہے. مولانا میں نے آپ کو بتایا تھا عورت کو جو خون آتا ہے وہ 3 قسم پر ہے، یا تو وہ حیض ہوگا جو ہر ماہ باقاعدگی کے ساتھ آتا ہے، یا پھر وہ کیا ہوگا نفاس، وہ خون جو بچے کی پیدائش کے بعد آئے، اور تیسرا جو بیماری کی وغیرہ کی وجہ سے آئے اسے کیا کہتے ہیں، استحاضہ بھائی، استحاضہ کہتے ہیں بھائی. عام یہاں ہمارے ہاں اس کو کیا کہتے ہیں بھائی، لکیوریا بھائی، لکیوریا. اچھا اور میں نے بتلایا تھا کہ یہ حیض کا بھائی خون جو ہے کم سے کم لڑکی کی عمر 9 سال ہو پھر آ سکتا ہے، اس سے پہلے نہیں. اس سے پہلے جو بھی خون آئے گا وہ حیض نہیں بلکہ، یعنی کم سے کم لڑکی، یہ بالغہ کو آئے گا بھائی، اور کم سے کم عمر جس میں لڑکی بالغہ ہو سکتی ہے 9 سال ہے بھائی، 9 سال. اس سے پہلے جو خون دیکھے وہ حیض نہیں ہے بلکہ استحاضہ ہے بھائی، استحاضہ. اور یہ بھی آپ نے پڑھا تھا کہ بھائی جو رنگ بھی نظر آئے بھائی وہ حیض میں شمار ہوگا، الا کہ خالص سفیدی دیکھ لے بھائی، خالص سفیدی. اور حیض کی وجہ سے نمازیں بھی ساقط ہو جاتی ہیں اور روزے بھی اس پر رکھنا حرام ہو جاتے ہیں بھائی، سمجھ میں آیا؟ نماز کے لیے صاحب قدوری یسقطو کا لفظ لائے تھے، ساقط ہو جاتی ہیں بالکل ہی اس پر سے ختم ہو جاتی ہیں، بعد میں قضا کرنے کی ضرورت بھی نہیں. جبکہ روزے کے لیے یحرم کا لفظ لے کر آئے، بتلا دیا کہ اس وقت حرام ہے لیکن ساقط نہیں ہے، بلکہ بعد میں کیا کرنا پڑے گی ان کی، قضا کرنا پڑے گی، قضا کرنا پڑے گی. اور یہ بھی آپ نے حکم پڑھا تھا بھائی کہ مسجد میں بھی داخل نہیں ہو سکتی بھائی، بیت اللہ کا طواف بھی نہیں کر سکتی بھائی، اور خاوند اس سے صحبت بھی نہیں کر سکتا، اور اسی طرح حائضہ اور جنبی کا بھی حکم، تلاوت قرآن بھی نہیں کر سکتے بھائی، اور جبکہ بے وضو جو ہے وہ قرآن کو ہاتھ نہیں لگا سکتا بھائی قرآن. تو میں نے بتایا تھا یہ ہر عورت کی عادت ہوتی ہے مقررہ، اس کے مطابق آتا ہے. اور اگر ہر مہینے 1 مہینے 3 دن آیا، پھر 4 دن آیا، پھر 5 دن آیا، تو جب تک یہ 3 اور 10 کے درمیان ہے، یعنی 10 سے زائد نہیں ہے اور 3 سے کم نہیں ہے، تو اس سارے کو پھر حیض ہی شمار کیا جائے گا، اور یوں سمجھیں گے ہر مہینے گویا اس کی عادت کیا ہے، بدل رہی ہے. سمجھ میں آیا؟ تو ایک اس کی عادت ہے 5 دن، 1 ماہ کیا آیا، 7 دن آیا، تو یہ 7 10 سے زائد نہیں بھائی، لہٰذا اس کو بھی کیا شمار کریں گے، حیض. 1 ماہ اس کو پھر 10 دن پورے آیا، مولانا آپ یہ نہیں کہیں گے پچھلی عادت 7 دن تھی تو اب بھی کتنا ہوگا، 7 دن، بلکہ یہ 10 سے چونکہ زائد نہیں ہے تو لہٰذا یہ بھی کیا شمار ہوگا، پورا حیض ہی شمار. ہاں جب حیض سے بڑھ جائے، اس 10 دن سے بڑھ جائے بھائی، اب معلوم ہوا استحاضہ ہے، اب حساب لگائیں گے بھائی، گزشتہ مہینے کی جو عادت تھی اس کی طرف لوٹا دیں گے، اور گزشتہ مہینے میں مثلا 7 دن خون آیا تھا تو اس میں سے بھی 7 دن کیا شمار کریں گے، حیض کے شمار کریں گے، اور باقی زائد ایام استحاضہ کے ہیں، اور استحاضہ میں نماز ساقط نہیں ہوتی، لہذا کیا کرے گی، گزشتہ ایام کی نمازیں بھی قضا کرے گی بھائی، قضا کرے گی. جی. اور یہ بھی آپ نے پڑھا تھا کہ اگر دم حیض 10 دن سے کم میں رک جائے تو خاوند کے لیے صحبت کرنا جائز نہیں، یہاں تک کہ وہ غسل کر لے، نہا لے،
ہاں غسل کر لے پھر صحبت جائز ہو گئی، یا اتنا وقت گزر جائے کہ ایک یعنی ایک پوری نماز کا وقت گزر جائے کہ اس کے ذمے ایک نماز واجب ہو جائے، تو پھر بھی کیا ہے آپ چاہے غسل نہ کیا ہو پھر بھی خاوند کے لیے صحبت کرنا جائز نہیں. وجہ یہ اس کہ بھائی حیض کے کل دن ہیں 10 بھائی، اور یہ 10 سے پہلے منقطع ہوا ہے تو امکان ہے پھر کیا ہو جائے آ جائے. تو اتنا وقت جب گزر جائے گا تو اب معلوم ہوا پوری طرح حیض ختم ہو چکا ہے، لہذا صحبت جائز ہوئی بھائی. لیکن اگر حیض خون منقطع ہوا پورے 10 دن پر بھائی، اب 10 دن سے تو زائد حیض نہیں، لہذا اب خون کے رکتے ہی خاوند کے لیے صحبت کرنا جائز مولانا جائز ہو گیا، کیونکہ اس سے زیادہ آگے اب حیض کے آنے کا امکان نہیں ہے. اس کے بعد طہر متقلل کے بارے میں نے آپ کو بتلایا تھا، اور طہر کے بارے میں بھائی طہر کے کم سے کم کتنے ایام ہیں؟ 15 دن. اور اگر 15 دن سے کم ہو طہر کے ایام تو یہ کیا کہلاتا ہے؟ طہر متقلل. اور یہ کس کے حکم میں ہے؟ جاری خون کے حکم میں. خون آ تو نہیں رہا رکا ہوا ہے، لیکن حکم کس کا لگایا جائے گا؟ جاری خون کا حکم لگایا جائے گا. لہذا ایک عورت کو ایک دن یا کئی دن خون آتا ہے پھر وہ 15 دن سے کم کیا ہے طہر دیکھتی ہے، پھر اس کے بعد پھر چند دن خون کے دیکھتی ہے، تو یہ سارا کیا شمار ہوگا؟ جاری خون شمار ہوگا، کیونکہ درمیان میں طہر کے ایام کتنے ہیں؟ 15 سے کم ہیں. لہذا صورت میں نے بتلائی تھی آپ کو بھائی، ایک عورت کو 3 ایام اس نے خون دیکھا، پھر 15 یوم تک خون نہیں دیکھا پاکی کے دیکھے، پھر اس کے بعد 3 یوم اس نے خون دیکھا، تو آپ کیا حکم لگائیں گے؟ شروع کے 3 دن حیض ہے، اور 15 دن بیچ کے طہر ہے، اور آخری 3 دن ہے، کیونکہ حیض کی کم سے کم مدت کتنی ہے؟ 3 دن، وہ بھی پورے ہیں اور درمیان میں طہر بھی پورا ہے. اسی طرح اگر ایک عورت نے بھائی ایک دن خون دیکھا، پھر 15 دن باقی کے دیکھے، اور پھر اس کے بعد پھر 2 دن خون دیکھا بھائی، اب آپ کیا حکم لگائیں گے؟ ایک دن وہ بھی استحاضہ کا، اور آخری 2 دن وہ بھی کس کے؟ جی استحاضہ کے، اور درمیان کے 15 دن، یہ 15 دن ہیں درمیان میں، یہ طہر ہے مولانا، یہ کیا ہے؟ طہر شمار ہوگا سارا. اچھا ایک عورت ہے بھائی، اس نے 3 دن خون دیکھا، پھر 14 دن پاکی کے دیکھے، پھر اس کے بعد 3 دن اس نے خون دیکھا، کیا حکم لگائیں گے؟ شروع میں بھی 3 دن ہے، پھر درمیان میں 14 دن پاکی کے ہیں، پھر 3 دن خون، کیا حکم لگائیں گے؟ جی یہ 3 دن پر کیا حکم لگائیں گے بھائی؟ حیض کا حکم کیسے آپ لگاتے ہو بھائی؟ جب طہر متخلل بیچ میں آیا تو پہلے اس کو تو ساتھ ملا لو، درمیان میں پاکی کتنے دن دیکھی ہے؟ تو وہ طہر ہے، طہر ہے، طہر متخلل ہے، طہر متخلل ہے، معلوم ہو یہ بھی کس کے حکم میں ہے؟ جاری خون کے. معلوم ہو 3 دن شروع کے، یہاں سے صاف خون شروع ہے اور آخری 3 دن بھی ملاؤ کتنے ہو گئے؟ 6، اور 14 دن بیچ کے بھی ملاؤ، معلوم ہو 20 دن اس کو مسلسل خون آیا ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ اب اس کا کیا کریں گے؟ پچھلی عادت سے حساب لگایا جائے گا. آپ گزشتہ مہینے کی طرف چلے جاؤ اور اس میں دیکھو بھائی عورت کو کتنے ایام حیض آیا تھا اور کس وقت میں آتا ہے بھائی حیض. اگر مہینے مثلا اس کو 5 ایام تک حیض آتا ہے اور مہینے کے پہلے 5 دن آتا ہے تو اس میں سے بھی پہلے 5 دن کیا شمار کر لیں گے؟ حیض کے شمار کر لیں گے. اور اگر اس کو حیض آتا ہے مثلا 6، 7، 8، 9، 10 تاریخ کو تو اس میں سے بھی کیا کریں گے؟ ان کتنے دن تھے کل بھائی؟ 20. ان 20 دنوں میں سے 6 دن، 7 دن، 8، 9 اور 10 دن یہ کیا شمار ہوگا؟
ہے سمجھ میں. مثلا خون تو شروع ہو گیا تھا پہلے کوئی, تو کل وہ ترتیب بنی جو میں نے بتائی, شروع میں بھی تین دن خون, پھر 14 دن پاکی کے, اور پھر 3 دن خون. بھائی مسائل سب کو سمجھ میں آ گئے اچھی طرح؟ بھائی طہر متخلل وہی اس کو کہتے ہیں. تو طہر کی کم سے کم مدت کتنی ہے؟ اور زیادہ؟ زیادہ کی کوئی حد نہیں. ہو سکتا ہے مہینے تک طہر رہے, ہو سکتا ہے 2 مہینے تک. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے عورت کو 1 ماہ تک حیض پورا نہیں آیا, اس سے اگلا مہینہ بعض اوقات 2 مہینے تک نہیں آتا, 3 ماہ تک بعض اوقات پورا پورا سال حیض بند ہو رہتا ہے. تو یہ سارے ایام کس کے شمار ہوں گے؟ طہر کے. بھائی سمجھے ہیں؟ تو زیادہ کی کوئی حد نہیں ہے بھائی, زیادہ کی کوئی حد نہیں. میں نے بتایا مہینہ بھی ہو سکتا ہے, 2-4 مہینے بھی ہو سکتے ہیں, سال بھی ہو سکتا ہے, 10 سال بھی ہو سکتے ہیں بھائی. جی, اور اس کے بعد استحاضہ کا حکم پڑا تھا بھائی. استحاضہ کس کو کہتے تھے؟ وہ خون جو 3 دن سے کام آئے یا 10 سے زیادہ ہو بھائی. اور اس کا حکم کس چیز کا حکم ہے؟ نکثیر کا حکم ہے بھائی, نکثیر والا حکم ہے. تو اس کی وجہ سے نماز بھی منع نہیں, روزہ بھی منع نہیں, خاوند کے لیے صحبت کرنا بھی منع نہیں. تو لہذا جب بھی خون 10 دن سے بڑھ جائے تو کیا کیا جائے گا؟ عورت کی گزشتہ مہینے کی عادت کو دیکھا جائے گا بھائی, اور باقی حیض شمار ہوگا. اس کے بعد آپ نے معذور کا حکم پڑھا تھا بھائی. مثلا مستحاضہ ہے ایک عورت جسے استحاضہ آتا ہے, یہ ایک شخص ہے جسے ہر وقت پیشاب کے قطرات آتے رہتے ہیں بھائی, یہ ایک شخص ہے جس کی نکثیر ہے ہر وقت بہتی رہتی ہے, اور اسی طرح ایک شخص ہے جس کے کوئی زخم لگا ہے جسے خون رکتا نہیں, ہر وقت بہتا رہتا ہے. اتنا وقت بھی نہیں ملتا کہ جس کے اندر کیا کرے, وضو کر کے. اور اس حالت میں ایک کامل, یاد رکھو مسئلہ, اس حالت میں کامل ایک نماز کا وقت گزر جائے تو یہ معذور ہو گیا. یہ کیا ہو گیا؟ معذور. اور معذور کا کیا حکم بیان ہوا؟ ہر نماز کے لیے نیا وضو کرے. یعنی دیکھو دیکھو, ایک آدمی ہے, اس کے نکثیر شروع ہو گئی مولانا مثلا ظہر سے پہلے شروع ہو گئی نکثیر ہوئی, اب وہ خون بہ رہا ہے رکتا ہی نہیں, ظہر کا وقت آ گیا لیکن خون تھوڑا تھوڑا بہتا ہی جا رہا ہے, رک ہی نہیں رہا. تو علماء فرماتے ہیں اس شخص کو یہ ابھی معذور نہیں ہے. جب معذور نہیں ہے تو اب خون بہ رہا ہے, اور جب خون بہ رہا ہے تو وضو تو برقرار نہیں رہے گا, وضو نہیں ہو سکتا. لہذا اس کو چاہیے کہ ظہر کی نماز کو مؤخر کرتا رہے بھائی. کیا کرتا رہے؟ کیونکہ ابھی یہ معذور بنا ہے, ابھی معذور یہ نہیں. ہاں اگر آخر وقت تک بات چلی گئی, مثلا ظہر کا وقت ختم ہوتا ہے 3:30 بجے بھائی, اور 3:15 تک ہو چکے ہیں, یہ مطلب اتنا وقت ہے جس میں بمشکل یہ نماز وضو کر کے نماز پڑھ سکتا ہے بھائی, اب آخر وقت میں یہ کیا کر لے؟ وضو کر کے نماز پڑھ لے. سمجھ میں آیا؟ خون تو معلوم ہوا رک ہی نہیں رہا, اور یہ ظہر کے پورا وقت گزر گیا مولانا, مثلا 12:15 سے لے کر 3:30 تک یہ سارا وقت گزرا, جس کے اندر اس کو اتنا وقت بھی نہیں ملا جس کے اندر کیا خون رک جاتا اور وہ وضو کر کے نماز پڑھ لیتا 4 رکعت بھائی, اب یہ معذور ہو گیا. دیکھو پوری نماز کا وقت گزرا جس میں اس کو وقت اتنا نہیں ملا جس میں وضو کر کے نماز پڑھ لے, تو یہ معذور ہو گیا. اب اس معذور کا حکم یہ ہے مولانا کہ یہ اس وضو کے ذریعے بھائی وقت کے اندر ہر وقت کے لیے نیا وضو کرے گا, اور اس وقت کے اندر اس میں سے جو فرائض اور نوافل پڑھنا چاہے پڑھ سکتا ہے, فرائض اور نوافل. لہذا اب یہ معذور ہے, اب اس نے عصر کی نماز کے لیے نیا وضو کیا,
تو عصر سے لے کر مغرب تک اس سارے وقت میں اس وضو کے ذریعے وہ جو فرائض پڑھنا چاہتا ہے، قضا نمازیں پڑھنا چاہتا ہے، جو نوافل پڑھنا چاہتا ہے، سارے پڑھتا رہے. اور یہ جو اس کی نقصیر، یہ جو اس کا خون مسلسل بہہ رہا ہے، اس کی وجہ سے اب اس کا وضو نہیں ٹوٹے گا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو وضو نہیں ٹوٹ رہا صرف کس کی وجہ سے؟ یہ جو خون بہہ رہا ہے صرف اس خون کی وجہ سے وضو نہیں ٹوٹے گا. کوئی اور حدث لاحق ہوا تو پھر ٹوٹ جائے گا بھائی. مثلا اس نے پیشاب کر لیا، اب وضو ٹوٹ گیا مولانا، سمجھ میں آیا؟ تو اس خون کے اعتبار سے یہ معذور ہے، وہ اب رک نہیں رہا، تو لہذا اس خون کی وجہ سے ہم یہ حکم نہیں لگائیں گے کہ بھائی کیا ہوا، وضو ٹوٹ گیا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو لہذا عصر سے مغرب تک اگر کوئی اور حدث لاحق نہیں ہوا تو اسی وضو کے ذریعے وہ جو فرائض پڑھنا چاہے، جو نوافل پڑھنا چاہے پڑھ سکتا ہے بھائی، نوافل پڑھ سکتا ہے. اب یہ شخص اس وقت تک معذور رہے گا جب تک اس پر پوری ایک نماز کا وقت ایسا نہ گزر جائے جس میں یہ والا عذر دوبارہ آئے نہ. کیا بات بیان کی میں نے بھائی؟ معذور کب ہوا تھا؟ جب پورے وقت میں وہ عذر لاحق تھا، ادنا وقت بھی اس کو نہیں ملا جس میں وضو کر کے کیا کر لے، نماز پڑھ لے، تو معذور تب ہوگا. معذور کا حکم آیا بڑی مشکل سے بھائی، پورے وقت کو وہ گھیر لے عذر، پھر ہوتا. اور اگر لیکن جب ایک دفعہ معذور کا حکم آ گیا، اب یہ معذور ہی ہے، اب خون چاہے اس کا رک جایا کرے لیکن وقت پورا نہیں گزرتا، پھر تھوڑا سا آ جاتا ہے. مثلا اب اس نے عصر کا وقت پایا بھائی، کیا ہوا؟ آپ اس سارے عصر کے اندر یہ عصر میں معذور ہے یا نہیں بھائی؟ معذور ہے. تو اب سارے عصر کے دوران اس کا خون نہیں بہا بھائی، عصر کے اندر ایک دو منٹ کے لیے خون پھر آیا تھا، لیکن کیا پوری نماز کا وقت اس کے عذر کے بغیر گزرا؟ پورا گزرا وقت؟ ایک دو منٹ آ گیا یا نہیں آ گیا؟ تو پورا وقت، تو جب تک پورا وقت نہیں گزرے گا ٹھیک حالت کے ساتھ، اب اس سے معذور کا حکم ہٹے گا. لہذا عصر سے مغرب تک خون درمیان میں صرف ایک دو منٹ آ گیا، بس ایک دو منٹ آیا، ابھی بھی یہ معذور ہے بھائی. تو اس خون سے اس کا وضو نہیں ٹوٹے گا، بلکہ اس سے پڑھتا رہے بھائی، قضا نمازیں نوافل پڑھتا رہے. پھر مغرب سے عشاء تک کا وقت ہے مولانا، اس کے اندر بھی خون اس کا مسلسل نہیں جاری، پھر ایک دو منٹ خون آ گیا، تو کیا پوری نماز کا وقت اس پر بغیر عذر کے گزرا؟ لہذا یہ اب بھی معذور ہے. لیکن اگر عصر سے مغرب تک کا سارا وقت گزرا جس میں خون تھوڑی دیر کے لیے بھی نہیں آیا، بس مولانا اب معذور نہیں رہا، یہ اب معذور نہیں رہا. مسئلہ سمجھ میں آ گیا؟ والنفاس هو الدم الخارج عقيب الولادة. اور نفاس بھائی، نفاس کے بارے میں یہاں سے اب آپ کو بتلائیں گے نفاس کے مسائل بھائی. نفاس کہتے کس کو ہیں؟ کہتے ہیں والنفاس هو الدم الخارج عقيب الولادة، نفاس وہ خون ہے جو نکلے ولادت کے بعد بھائی، بچے کی ولادت کے بعد جو خون نکلے وہ کیا کہلاتا ہے؟ نفاس کہلاتا ہے. والدم الذي تراه الحامل وما تراه المرأة في حال ولادتها قبل خروج الولد استحاضة. تو بھائی وہ خون جو بچے کی پیدائش کے بعد آئے وہ کیا ہے؟ نفاس. لیکن بچے کی پیدائش سے پہلے جو خون حاملہ عورت دیکھے بھائی، وہ استحاضہ ہے. یاد رکھیے حاملہ کو حیض نہیں آتا بھائی. تو ایک عورت حاملہ ہے اور وہ خون دیکھتی ہے، تو اس خون پر آپ کیا حکم لگائیں گے؟ حیض کا لگا سکتے ہیں؟ کیوں نہیں حیض کا حکم لگا سکتے؟ کیونکہ حاملہ کو حیض کا خون نہیں آتا. اچھا نفاس کا حکم لگا سکتے ہیں؟ نفاس کا بھی نہیں لگا سکتے، کیونکہ نفاس کا خون تو کب آئے گا؟ بچی کی پیدائش کے بعد آئے گا. تو لہذا یہ کون سا خون ہوا؟ استحاضہ بھائی. اور اسی طرح
بچے کی پیدائش کے وقت پیدائش سے پہلے جو خون دیکھے عورت وہ بھی کیا ہے؟ استحاضہ ہے۔ تو یہی مسئلہ بتلا رہے ہیں، کہتے ہیں والدم الذی تراه الحامل، اور وہ خون جسے دیکھے حاملہ۔ بھائی دیکھا الحامل کہا بھائی، حاملہ تو نہیں کہا، کیوں بھائی؟ کیونکہ یہ وصف خاص ہے کس کے ساتھ؟ عورتوں کے ساتھ۔ تو یہاں تا کے ذریعے فرق کرنے کی بھی ضرورت نہیں بھائی۔ اور وہ خون جس کو حاملہ عورت دیکھے، وما تراہ المرأۃ، اور وہ خون جسے عورت دیکھے، فی حال ولادتہا، کس وقت بھائی؟ ولادت کے وقت میں، قبل خروج الولد، بچے کے خروج سے پہلے بھائی، استحاضۃن، یہ کیا ہے؟ استحاضہ ہے۔ واقل النفاس لا حد له واكثره 40 یوما، بھائی نفاس کی کم سے کم مدت اس کی کوئی حد نہیں، جبکہ زیادہ سے زیادہ نفاس کی حد 40 دن ہے بھائی۔ تو 40 دن سے اگر بڑھ جائے وہ کیا شمار ہوگا؟ استحاضہ بھائی۔ اور عقل کی کوئی حد نہیں بھائی، سمجھ میں آیا؟ 10 دن بھی آ سکتا ہے، 5 دن بھی آ سکتا ہے، 4 دن بھی آ سکتا ہے، اور چند منٹوں کے لیے بھی آ سکتا ہے بھائی۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو عقل کی کوئی حد نہیں ہے۔ کہتے ہیں واقل النفاس لا حد له، اور نفاس کی کم سے کم مدت کی کوئی حد نہیں ہے۔ واکثره 40 یوما، اور زیادہ سے زیادہ جو ہے 40 دن ہیں، 40 دن ہے۔ وما زاد علی ذلک فهو استحاضۃ، اور وہ خون جو بڑھ جائے ان 40 دنوں پر، فهو استحاضۃ، وہ کیا ہے؟ استحاضہ ہے۔ تو اس اکثر مدت پر جو خون بڑھ جائے گا وہ استحاضہ ہے۔ اب آپ بتائیے مولانا مسئلہ، مجھے بھائی آپ سے پوچھتا ہوں، ایک عورت ہے اس نے بچے کو جنم دیا اور اسے 50 دن تک خون آیا بھائی، اب آپ کیا حکم لگائیں گے؟ جی 40 دن کا نفاس اور 10 دن استحاضہ، اور نفاس کا بھی وہی حکم مولانا، نفاس کے ایام کی نمازیں اس سے کیا ہو جائیں گی؟ ساقط، اور ان دنوں میں روزے رکھنا اس پر حرام ہے، روزے رکھنا، بعد میں روزوں کی قضا کرے گی، جبکہ نمازیں ساقط ہو گئیں ان کی قضا بھی نہیں۔ اچھا تو بھائی یاد رکھو، آپ نے تو فوراً کہا 40 دن کیا لگا دیں گے حکام، بھائی گزشتہ عادت کو نہیں دیکھیں گے، یاد رکھو یہاں بھی گزشتہ عادت دیکھیں گے۔ اگر وہ عورت پہلے بچے کو جنم دے چکی ہے اور اس وقت مثلاً اس کو 30 دن تک نفاس کا خون آیا تھا بھائی، تو اب جب یہاں پر بھی 40 دن سے کم رہا، 40 دن کے برابر یا 40 سے خون کم رہا، تو ہم کہیں گے بھائی پہلے تو 30 آیا تھا، اب کتنا آ گیا؟ 40 سے 35 آ گیا، عادت بدل گئی، یعنی حد کے اندر اندر ہے، تو ہم کیا کہیں گے؟ عادت بدل گئی۔ لیکن جب وہ 40 سے اوپر چلا گیا، معلوم ہوا یہ تو کیا شروع ہو چکا ہے؟ استحاضہ شروع ہوا، یہ تو زائد خون ہے، لہذا اب پھر کیا کریں گے؟ اس کے عادت کی طرف لوٹائیں گے، اور عادت کتنے ایام کی تھی؟ 30 دن کی، لہذا اب بھی 30 دن اس میں نفاس شمار ہوگا، اور زائد کیا شمار ہو جائیں گے؟ زائد استحاضہ ہو جائے گا، اور استحاضہ سے نماز ساقط نہیں ہوتی، لہذا ان سارے ایام جو گزر چکے ہیں ان کی قضا کرے گی، اور آگے جو خون چاہے آ بھی رہا ہے، اب ہر نماز کے لیے کیا کرتی رہے؟ وضو کرتی رہے ہوئے۔ کہتے ہیں وَإِذَا تَجَاوَزَ الدَّمُ عَلَى الْأَرْبَعِينَ، اور جب بڑھ جائے خون 40 دن پر، وَقَدْ كَانَتْ هَذِهِ الْمَرْأَةُ وَلَدَتْ قَبْلَ ذَلِكَ، اور تحقیق
یہ عورت جو ہے ولدت جنم دیا تھا اس نے قبل ذلك اس سے پہلے, اس سے پہلے بھی اس نے ایک بچے کو جنم دیا تھا. ولہا عادت فی النفاس اور اس کی نفاس میں ایک عادت تھی. ردت الی ایام عادتہا بھائی تو اس کو لوٹایا جائے گا اس کے عادت کے ایام کی طرف. وَإِن لَّمْ تَكُن لَّهَا عَادَةٌ اور اگر اس کی کوئی عادت نہیں تھی. فَنِفَاسُهَا أَرْبَعُونَ يَوْمًا تو اس کا نفاس کتنا ہے؟ 40 دن ہے. وَمَن وَلَدَتْ وَلَدَيْنِ فِي بَطْنٍ وَاحِدٍ فَنِفَاسُهَا مَا خَرَجَ مِنَ الدَّمِ عَقِيبَ الْوَلَدِ الْأَوَّلِ عِندَ أَبِي حَنِيفَةَ وَأَبِي يُوسُفَ رَحِمَهُمَ اللَّهُ تَعَالَى وقال محمد وزفر رحمهم الله تعالى من الولد الثاني. اچھا بھائی ایک عورت ہے اس نے ایک ہی پیٹ سے دو بچوں کو جنم دیا. بھائی سمجھ میں آپ بھی دیکھتے ہیں بھائی بعض اوقات جڑواں بچے پیدا ہوتے ہیں تو ایک ہی پیٹ سے دو بچوں کو جنم دیا تو نفاس کب سے شروع ہوگا؟ پہلے بچے کی پیدائش کے بعد سے جو خون آیا وہ نفاس میں شمار ہوگا یا دوسرے بچے کی پیدائش کے بعد سے جو خون آ رہا ہے وہ نفاس میں شمار ہوگا؟ تو یاد رکھیے شیخین رحمہم اللہ یعنی امام ابو حنیفہ اور امام ابو یوسف رحمہم اللہ یہ فرماتے ہیں پہلے بچے کی پیدائش سے جو خون ہے وہ کس میں شمار ہوگا؟ نفاس میں شمار ہوگا. اور امام محمد اور امام زفر رحمہم اللہ یہ فرماتے ہیں کہ دوسرے بچے کی پیدائش کے بعد جو خون آئے گا وہ کس میں شمار ہوگا؟ نفاس میں. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ اگر دیکھو اختلاف ثمرا کیسے ظاہر ہوگا, پہلے کے بعد بھی اگر ہم نفاس شمار کر لیں, کیا کر لیں؟ نفاس شمار کر لیں تو نفاس کے دنوں کے اندر بھائی نمازیں کیا ہو جاتی ہیں؟ ساقط. تو وہ نمازیں ساقط شمار ہوں گی جو درمیان والے وقت میں آئیں. اور اگر بعد والے سے نفاس کو شروع کریں تو پھر پہلے والی نمازیں ساقط نہیں, بعد والے ساقط ہو جائیں. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ وَمَن وَلَدَتْ وَلَدَيْنِ اور وہ عورت جس نے جنم دیا دو بچوں کو فی بطن واحد ایک ہی پیٹ سے فنفاسها پس اس کا نفاس جو ہے ما خرج من الدم وہ جو نکلے خون میں سے عقیب الولد الاول پہلے بچے کے بعد عند ابی حنیفة و ابی یوسف رحمهم اللہ تعالی شیخین رحمهم اللہ کے نزدیک. وقال محمد وزفر رحمهم الله تعالى من الولد الثاني اور امام محمد اور امام زفر رحمهم الله فرماتے ہیں دوسرے بچے سے, دوسرے بچے کے بعد سے جو خون آئے وہ کس میں شمار ہوگا؟ نفاس میں. مسئلہ سب کو سمجھ میں آ گیا بھائی؟ باب الانجاس. اچھا بھائی انجاس جمع ہے نجس کی, مولانا نجس کی. تو یہ ہے تو مصدر, مصدر ہے مولانا لیکن یہ بطور اسم کے بھی استعمال ہوتا ہے نجاست کے لیے, نجاست کے لیے یہ اسم کے طور پر بھی استعمال ہوتا ہے. بھئی یہاں تک بات چل رہی تھی نجاست حکمیہ کے مسائل چل رہے تھے. بھئی بے وضو ہوا نجاست حکمیہ اس سے کیسے پاکی حاصل کرنی ہے, وضو کر لے جنبی ہو گیا تو اسے پاکی جنابت سے کیسے حاصل کرنی ہے, غسل کر لے. حیض کے بعد نفاس کے بعد پاکی حاصل کرنی ہے تو کیا کر لے؟ غسل کر لے. اب حقیقی نجاستوں کا بیان ہونے لگا کہ ان سے کیسے پاکی حاصل کی جائے گی. تطہیر النجاسۃ واجب من بدن المصلی وثوبه والمکان الذی یصلی علیہ
نجاست کا پاک کرنا واجب ہے، یعنی نجاست کو دور کرنا واجب ہے، من بدن المصلی، نماز پڑھنے والے کے بدن سے، بدن پاک ہونا چاہیے مولانا ورنہ نماز نہیں ہوگی، تو نجاست کو دور کرنا واجب ہے نمازی کے بدن سے، وصوبی ہی اور اس کے کپڑوں سے، والمکان الذی اور اس جگہ سے، الذی یصلی علیہ جس پر وہ کیا کر رہا ہے نماز پڑھ رہا ہے۔ تو بھئی نماز پڑھنے کے لیے ضروری ہے نمازی کا بدن بھی پاک ہو، اس کے کپڑے بھی پاک ہوں، اور وہ جگہ جس پر وہ نماز پڑھ رہا ہے وہ بھی پاک ہو۔ ویجوز تطہیر النجاست، تو کہتے ہیں بھائی نجاست کو دور کرنا چاہیے، اب دور کیسے کریں گے، کس چیز سے کریں گے؟ کہتے ہیں بھائی ویجوز تطہیر النجاست بالماء وبکل مائع طاہر یمکن ازالتها به کالخل وماء الورد، اور جائز ہے نجاست کا پاک کرنا بالماء، کس کے ذریعے؟ پانی کے ذریعے۔ پانی کو پیدا ہی اللہ نے فرمایا ہے بھائی، اسے نجاستوں کو ختم کر دیتا ہے، دور کر دیتا ہے۔ جی وبکل مائع طاہر، اور ہر مائع کہتے ہیں مولانا بہنے والی چیز، سیال سیال بہنے والی چیز، اور ہر ایسے سیال کے ذریعے، ہر ایسی بہنے والی چیز کے ذریعے، طاہرین جو کیا ہو پاک، وہ پاک ہونی چاہیے مولانا، پاک نہیں تو پھر خود اس جگہ کو کیسے پاک کرے گی، بلکہ اور نجس ہو جائے گی۔ یمکن ازالتها، اور ممکن ہو اس نجاست کو دور کرنا بھی اس چیز کے ذریعے، اس کے ذریعے کیا ہو بھائی، مائع ہو بہنے والی چیز ہو، دوسری کیا، وہ کس قسم کی ہونی چاہیے بہنے والی چیز، طاہر ہو پاک ہو، اور دوسری شرط کیا ذکر کی اس کے لیے بھائی، مائع کے لیے پہلی شرط ذکر کی وہ پاک ہو، دوسری شرط کیا ذکر کی بھائی، یمکن ازالتها به، اس نجاست کو اس کے لیے دور کرنا بھی ممکن ہو، کل خلی جیسے کہ سرکہ ہے، وما الوردی اور عرق گلاب ہے بھائی، ان کے ذریعے بھی نجاست دھوئیں گے تو یہ بھائی صحیح بہنے والی چیز ہے، پاک ہے، اور اس کے نجاست کو دور کرنا ممکن بھی ہے بھائی، ممکن بھی۔ اگر چیز تو ہے بہنے والی پاک بھی ہے لیکن اس کے لیے نجاست دور نہیں ہو سکتی تو پھر تو بات نہیں بنے گی، مثلا گھی ہے مولانا، تیل ہے مولانا، اب دیکھو یہ بہنے والی چیز ہے پاک ہے لیکن تیسری شرط یہاں پوری نہیں ہوتی، اس کے ذریعے نجاست کو دور کرنا ممکن، ان سے آپ چیز کو دھوئیں گے تو بھائی اسے نجاست چلی جائے گی یا نہیں جائے گی بھائی، اس سے تو پاک ہو ہی نہیں سکتی صحیح طریقے سے۔ تو لہٰذا دو چیزیں ضروری ہیں بھائی مائع کے اندر، ایک تو وہ طاہر ہو اور دوسرا اس کے ذریعے اس کو نجاست کو دور کرنا بھی ممکن ہو۔ وَإِذَا أَصَابَتِ الْخُفَّ نَجَاسَةٌ لَهَا جِرْمٌ فَجَفَّتْ فَدَلَكَهُ بِالْأَرْضِ جَازَ الصَّلَاةُ فِيهِ۔ وَإِذَا أَصَابَتْ، اور جب پہنچے الخفہ موزے کو، نجاست النجاست یعنی جب لگے موزے کو نجاست، موزے کو جب نجاست لگ جائے ایسی نجاست، لہا جرم، جس کا جسم ہے مولانا، جس کا جسم ہے، فجفت پس وہ خشک ہو گئی، موزے پر لگی اور خشک ہو گئی، فدلکہ بالارض بس اس نے اس کو رگڑ دیا، بالارض زمین کے ساتھ، دلکا کے معنی رگڑنا بھائی، فدلکہ بالارض اس نے اس کو رگڑ دیا، بالارض زمین کے ساتھ، جاز الصلاۃ فیہ تو اس کے اندر نماز پڑھنا جائز ہے بھائی، نماز پڑھنا، تو انہیں اچھی طرح زمین پر رگڑ دیا کہ وہ نجاست ختم اتر گئی وہاں سے، تو موزہ کیا ہو جائے گا پاک ہو جائے گا مولانا، اور اس میں
نماز پڑھنا جائز ہے بھائی. مسئلہ سب کو سمجھ میں آیا بھائی؟ چلیے بس مولانا, ھذا هو المرام, واللہ اعلم بحقیقت الکلام.